बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सब के? इंशाअल्लाह ताला आप सब ठीक ठाक होंगे और मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे और हर किस्म की परेशानियों, बीमारियों और मुसीबतों से महफूज रखे। आमीन। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। ये कुछ दिन पहले का सीन है कि ये बकरे यहाँ पे आए थे घास खाने, तो मुझे इतने अच्छे लगे, छोटे छोटे क्यूट से थे। तो मैंने ना इनको ज़रा थोड़ा सा रिकॉर्ड किया कि आप सबके साथ भी इसको शेयर करूं। और बाकी मैं आप सबसे ये मौसम शेयर कर रही थी कि यहाँ पे कितना ठंडा और अच्छा मौसम था उस दिन। इतने बादल थे और ठंडी ठंडी हल्की हल्की हवाएं चल रही थी और बड़ा मज़ा आ रहा था। तो मैं मौसम दिखा रही थी और जब मैंने देखा कि ये बच्चे भी खेल रहे थे और ये पता नहीं यहाँ पे ना ये कंटेनर आके खड़े हो जाते हैं बेचारे, 2-2 3-3 दिन तक यहाँ पे खड़े रहते हैं और इतनी गर्मी में कि तौबा। और फिर ये 2 बच्चे आए और इन बकरों को यहाँ से भगा के ले गए, क्योंकि ये अक्सर आ जाती है और यहाँ पे ये इन लोगों का जो लॉन है ना, यहाँ से ये घास और पौधे खा जाती है। तो बड़ा खूबसूरत समा था, खूबसूरत मौसम था। और फ्रेंड्स, मैं इतने दिनों से वीडियो अपलोड नहीं कर रही थी क्योंकि मेरा दिल ही नहीं कर रहा था। ऐसी अजीब सी सुस्ती आई थी और गर्मी ने भी इतना तंग किया था कि रोज़ मेरे बच्चे कहते थे कि आपने ना आज वीडियो बनाई है, तो मैं कहती कि नहीं, क्योंकि क्लिप तो मैं बना लेती थी लेकिन फिर उसको इकट्ठे करना, एडिटिंग करना, फिर अपलोड करना, ये सब मुझसे नहीं हो रहा था। तो उस शाम को फिर मेरे हस्बैंड ने कहा कि बेगम ज़रा सिविया बनाओ, इतना ठंडा मौसम है। तो फिर ना मैंने दूध में ये सिविया बनाई थी और बहुत मज़ेदार बनी थी। और कल भी मैंने इतना मज़ेदार दाल गोश्त बनाया था, लेकिन मैंने ना उसकी रेसिपी रिकॉर्ड नहीं की क्योंकि बहुत गर्मी थी। तो नहीं, गर्मी तो नहीं थी कल गर्मी नहीं थी, बल्कि इतना खूबसूरत मौसम था क्योंकि परसों रात को बहुत तेज़ बारिश हुई थी। इस वजह से कल भी सारा दिन बादल रहे और बड़ा ठंडा मौसम था, मुझे याद नहीं था। तो ये ना बस पता नहीं क्यों मैंने उसकी रेसिपी नहीं दिखाई। मटन डाला था मैंने दाल में और बहुत मज़ेदार बनी थी। और ये भी मैंने ना कुछ दिन पहले चिकन पुलाव बनाया था 9 बजे, और 9 बजे दूध वाला आता है तो ये दूध भी मैं उबाल रही थी साथ। तो मैंने सोचा कि आपसे भी शेयर करूं। रोज़ जो है ना रात को बस राइस बनते हैं, चिकन पुलाव बनता है। कल मुझे पता था कि रात को मेरे बच्चे और हस्बैंड कहेंगे कि दाल के साथ राइस बनाओ, लेकिन फिर शुक्र है तकरीबन 7-7:30 बजे का टाइम था कि मेरी कज़न ने ना इतना बड़ा हॉट पॉट जो था वो राइस का भेजा, और इतने मज़ेदार राइस थे कि क्या बताऊं। और कुछ दिन पहले मैंने ये कस्टर्ड भी बनाया था। मेरे हस्बैंड कह रहे थे कि कस्टर्ड बनाओ और उसमें केक डालो। मैंने केक को जो है ना तोड़ तोड़ के इसमें डाला, ये उनको अच्छा नहीं लगा। वो कह रहे थे आप ना पूरे पूरे पीस इसमें रखती। तो मैंने कहा कि या बड़े बड़े पीस रखना या छोटे छोटे रखना, बात तो एक ही है। लेकिन वो कह रहे थे कि नहीं, बात एक नहीं है, ये भी बहुत मज़ेदार है। लेकिन हस्बैंड और बच्चे कह रहे थे कि आइंदा आप साबित साबित पीस रखना। मैंने कहा चलो जो हुक्म सरकार का।
تو یہ ہے میرا بیڈ روم، جو کہ ان گرمیوں میں ہمارے جو اے سی والے روم ہے نا وہ بہت زیادہ یوز ہو رہا ہے۔ تو یہ بیڈ تو میں نے ٹھیک کر لیا ہے، اور یہ جو میٹریس ہے نا یہ ابھی ٹھیک کرنا اور ڈسٹنگ کرنا باقی ہے، کیونکہ سب نیچے بیٹھتے ہیں اور کھانا بھی ہم ادھر کھاتے ہیں، اور لیپ ٹاپ پہ بھی بچے کچھ نہ کچھ دیکھتے رہتے ہیں، تو اس وجہ سے۔ اور یہ بھی ہم نے پھر باہر سے جو ہے نا رات کا ٹائم تھا تو کھانا باہر سے منگوایا تھا، تو اس وجہ سے جو ہے نا یہ ہم نے باہر سے منگوایا تھا، اور مجھے جو ہے نا یہ کھانا بڑا اچھا لگتا ہے، ان کے رائس اور یہ چکن منچورین۔ جی وہ میرا بیٹا آ گیا تھا کسی کام سے، تو اور یہ میں نہاری بنا رہی ہوں، پتہ نہیں کس دن بنا رہی ہوں، کیونکہ اتنے دن ہو گئے کہ اب مجھے یاد بھی نہیں ہے کہ میں نے کس دن کیا بنایا تھا۔ بس آپ لوگ دعا کریں کہ میری جو طبیعت میں سستی آ گئی ہے نا یہ ختم ہو جائے، اور میرا دل ٹھیک ہو جائے، بس موسم ٹھیک ہو جائے نا تو پھر میں بہت مزیدار اور خوبصورت ویڈیو بناؤں گی، لیکن یہ موسم جو ہے نا گرمی کا بس یہ چلا جائے۔ اور یہ جو نہاری تھی نا یہ میرے ہسبینڈ نے فرمائش کی تھی، جبکہ وہ کبھی بھی نہاری کی فرمائش نہیں کرتے، لیکن اس دن کہہ رہے تھے مجھے رات سے کہ بیگم تم نے تو کبھی نہاری نہیں بنائی، اتنے دن ہو گئے۔ تو میں نے کہا کہ یہ میں کیا سن رہی ہوں کہ میرے ہسبینڈ جو ہے وہ خود سے بریانی کی فرمائش کر رہے، تو میں نے بھی فریزر سے گوشت نکالا، تو میرے پاس تو سارا مٹن ہے، تو میں نے پھر اس کی بریانی بنائی اور بڑی مزیدار بنی تھی۔ اور یہ دیکھیے پرسوں جب بارش ہو رہی تھی نا تو یہ اتنے بادل آئے تھے کہ بالکل اندھیرا سا چھا گیا تھا، اور جو بادل تھے نا وہ تو جو پہاڑ تھے پہاڑ بالکل چھپ گئے تھے، اور یہ جو ہے نا بارش ہو رہی ہے بہت تیز، لیکن پتہ نہیں میرے موبائل میں نا صحیح سے دکھائی نہیں دے رہا، ورنہ بہت تیز بارش ہو رہی تھی۔ اور پھر میں نے نا یہ دوبارہ سے رائس بنائے تھے چکن میں، کیونکہ میرے بچے کہہ رہے تھے کہ رات کے ٹائم کہ آپ نا رائس بنائے لیکن اس میں چکن بھی ڈالے، خالی رائس نہ بنائے۔ تو بس یہ بات تھی کہ اتنے دنوں سے میں نے ویڈیو نہیں بنائی، تو آج تو میں نے سوچ لیا تھا کہ کچھ بھی ہو میں آج جو ہے نا ویڈیو اپلوڈ کروں گی، آج ہے جمعرات کا دن، تو انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ پھر سے میں نا اپنی روٹین پہ آؤں اور روز ویڈیو بناؤں، روز نہ بناؤں تو کم از کم 2 دن کے بعد تو بناؤں۔ تو یہ بہت ٹھنڈا دن تھا، تو پھر رات کو میں نے یہ رائس بنائے، مطلب چکن پلاؤ تھا، اور پھر ہم لوگ گئے نا، بارش جب رک گئی تھی تو پھر رات کو ہم لوگ گئے تھے 11 بجے آئس کریم کھانے، اور آپ کو تو پتہ ہے کہ میں آئس کریم گھر میں کھاتی ہوں، تو یہ اس قسم کی ہو جاتی ہے، جب گھر آتے ہیں نا تو اتنی سی میلٹ ہو جاتی ہے، لیکن مجھے بہت اچھی لگتی ہے اس طرح سے۔ تو میں نے پھر بس گھر میں کھائی، میرے بڑے بیٹے نے بھی گھر میں کھائی، اور جو چھوٹا ہے نا وہ راستے میں کھا لیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ پھر گھر جاتے جاتے آئس کریم پگھل جاتی ہے، تو بھائی میں تو راستے میں کھاؤں گا، اور انہوں نے پھر فریزر میں رکھ دی بڑے بیٹے نے، تو اس نے پھر بعد میں کھا لی تھی۔ تو اس وجہ سے نا
بڑا مزہ آیا. میرا جو چھوٹا بیٹا ہے نا باہر امریکہ میں، تو وہ مجھے کہہ رہا تھا کہ آپ نا سوپ پی لیتی اتنے ٹھنڈے موسم میں، اور آپ گئے تو آپ لوگوں نے آئس کریم کھایا. تو میں نے کہا کہ نہیں، مجھے تو باہر چکر لگانا تھا، تو تھوڑا سا انجوائے کرنا تھا گاڑی میں. لیکن پھر میں نے سوچا کہ گرمی ہے تو آئس کریم کھا لیتے ہیں. میں نے کہا ابھی سوپ کا جو ہے نا ٹائم نہیں آیا، وہ سردیوں میں اچھا لگتا ہے. تو یہ میں آپ کو پھر سے موسم دکھا رہی ہوں، اور اس ٹائم بھی بارش ہو رہی تھی لیکن نظر نہیں آ رہی. میں نے بہت کوشش کی کہ آپ کو دکھاؤں، لیکن وہ نا تھوڑی تھوڑی جگہ پہ تو نظر آ رہی ہے کہ بہت تیز بارش ہے، اور باقی بس نظر نہیں آ رہی. اور گائز، اپنا اور اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے. میرے بچوں کو دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.